لله الذي لا يبلغ مدح القائمون ولا يحصي نعمه العبد ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدرك المظلمة ولا يناله موصل حبان الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعد موجود ولا وقت معدود ولا امد ممدود غفر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته فبتد بالسخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام على نبيه خاتمه آله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم وما أفاء الله على رسوله منهم وما أوجبتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء صلى الله عليه وسلم ਮਾਰਿਆ ਹੋਵੇ ਯਾਰ ਨਾ ਮਾਰਿਆ
προβλέψει όχι σειρά. Έβελ μέσα καμόνα όλα τα καρβάλε μέσα διάδα όνα το μπορέ τα καρβάλε μέσα ήκορε να νο διάδα όνα διότι για ταξίμ μάλε γνήματε αρεπίτη γεγγή γνήματη. Εκ μάν ο αλάγες νεβί τμάμ μουσουλμάν ισσέδάρ ονδε. Ως ζαμάνε δεβί ορ βάδ βάλε βί μοζούδίν βί ορ δέρ μοζούδίν βί. Ω ονδί ο ζαμίν γις νου ρεσκαρε ισσέδάρ απνή κουβρατ ο τάκατ δενά ζαβερδεστή فتح کرے گا وہ ہے تمام مسلمانہ دی ملکیت جنہیں سرزمین مکہ تمام مسلمان حصے دار ہون دے بھی حصے دار پرانے بھی حصے دار آئے اسی واسطے شیعہ علماء مکے دی زمین دی فروخت نو جائز قرار نہیں دے دے ہاں کوئی اپنا مکان ملبا فروخت کرنا چاہے تو کر سکنا لیکن زمین دی ملکیت چونکہ مشترکہ اس واسطے کسی شخص واسطے زمین دا فروخت کرنا جائز نہیں اسی طریقے دنال اراضی عراق عراق دی سر زمین جنی جنگ قادسیہ دی فتح تو بعد مسلمانہ دہت آئی ہے اس دوارج بھی علماء آدھے جو تمام مسلمان حصے دار یہ ہے خاص خاص اموال زکات خمس اور باقی کفارات وغیرہ تو علاوہ سلوات پڑھو حضرت پاک آدھیں جو اختیار ہونا انفال میں جو جس نو دینا چاہے اصل مسئلہ زیادہ دے یا کم دے آکے میں شارر دی مرضی دوتے موقوف ہے کتنے مال اسلامی خزانے دے وچ جمع ہوندے پرانے زمانے دے ریاض نال بھی زمینہ دے خراج جنہاں دی تعداد اس زمانے چ کروڑ ہاتھ یقیناً پہنچی بھی جائے انہاں اموال نو بھی جڑے اپنے آپ نو حاکم سمجھ دے آئے یہ سہارا لے کے جو حاکم نو اختیار ہے اموال نو حسب مصلحت جو میں چاہے تقسیم کرے کرے دے رہ دے آئے مال تقسیم ہوں دے رہ دے آئے حضرت نبی علیہ السلام نے دورے حضور اموال نو بڑے عدل و انصاف دینا بسمی اور برابر تقسیم فرمائے دیا ہے حضرت نے کبھی کسی نو زیادہ نہ دیتا یہاں تک کہ افریقہ دے جنگلات دے میں جو اترن والے شہد اور باقی وہ بھی حضرت امیر لوگوں نے درمیان بسمی اور برابر تقسیم فرمائے دیا ہے یہ بھی بہت بڑی تعداد ہوندی ہے جنہی سرکاری جنگلات میں جو اتر گئے شہد پیش ہوندی ہے خزانے داخل کیتے رہتے ہیں بڑے بڑے ڈرام بھرے رہے انہوں بھی بلکل حضرت امیر نے زمانے دول کے لوگوں نے درمیان تقسیم کی یہ اموال
اور انادی تفسیر وہ معذرا خالصان نبی ہونا اس نو نبی جو چاہے تقسیم کرے یا اپنے مشرف دے رکھے. البتہ ہوتا ایویں ہے جو نبی یا دے طریقے ہوتے نہ انہیں کبھی مال جمع کر کے رکھے نہ کبھی خزانے بنائے نہ کبھی اکٹھے کیتے. آیا اور اس کو لوگوں کے اتنے تقسیم کر دیتا. حضرت عثمان فرماندے جو میں حضرت کی خدمت حاضر ہویا دیکھا حضرت انتہائی غم زدہ جرت نہیں پہ پوچھن دی جو حضور تکبر کی وجہ کیا ہے کیوں حضور پریشان. شام کو گیا حضرت اشاش بشاش ہے پوچھا جو حضور صبح آسار رنگ دیا پریشانی دیا اور حضور خوش ان کے وجہ اس وقت حضرت نے فرمایا جو کچھ مال پیا آیا جس نے مستحق نہ مل رہے اور مستحق مل گیا اور خرچ ہو گیا لذا طبیعت دا بوجھ اتر گیا. نو ہجری سنت الوفود ہے وفد دا سال حضور کی خدمت اطراف عرب جو وفد آ رہے بعض اسلام نو قبول کر رہے اور بعض جزیہ وغیرہ دے کے اسلامی ریاست کی رعایا بن رہے. چونکہ خیبر فتح ہو چکا اسلام کی قوت کی دھاک بیٹھ چکی آئی اور لوگ بعض مجبورن اور بعض رغبتن اسلام کی طرف مائل ہو رہے ہیں جنہیں اپنے مذہب پختہ آئے اور چھوڑنا نہ چاہتے وہ بھی جزیہ دے کے اسلامی ریاست دی رعایا بن رہا ہے. یہود فدق نے جس وقت سنیا جو حضرت کی خدمت وفد جا رہے اور شرائط قبول کر کے اسلامی ریاست دی رعایا بن رہے اسی بھی حضرت کے نال معاہدے دے واسطے حاضر ہوئی ہے. یہ ایک وفد حضور کی خدمت وچ پیش ہویا. حضور اسی اسلامی ریاست کی رعایا بننا چاہتے ہیں ساری جان مال اور عزت کی حفاظت ریاست کے ذمے اسی اسلامی شرائط نو قبول کریں ہاں آخر ذمہ کے اتنے جہیا شرط عائد کی رہی آئی وہ بیان ہوئی اور انہوں نے قبول کی خبر و خنزیر کا استعمال نہ کرے سو اسلام کے کسی حکم کا مذاق نہ اڑے سو سر بازار اسلام کے کسی حکم کی مخالفت نہ کرے سو اسلامی ریاست تاری جان مال اور عزت دی محافظ. یہود فدق نے اس دے مقابلے دے اپنی جاگیر دا ایک حصہ حضرت دی خدمت دے وچ پیش کیتا. با اتفاق شیعہ و سنہ حضرت نے انہاں زمیناں نو مسلماناں دے درمیان تقسیم نہیں فرمایا اگر عام لوگوں کا حق ہوتا مسلمانوں کا حق ہوتا حضرت یقین اس نو تقسیم فرما دے تھوڑی ہونا یا زیادہ ہونا. بنی خزیر دیا زمین نو حضرت نے تقسیم فرمایا بنی خزیر دیا زمین نو حضرت نے مہاجرین درمیان
انصار دی اجازت دے نال تقسیم فرما دیتا آپ. لیکن فدق دی زمین نو حضرت نے تقسیم نہیں فرمایا, اس نو اپنے قبضے دے وچ رکھیا. با اتفاق کے شیعہ و سنہ اس دے وچ کسی نو اختلاف نہیں, سب دا اتفاق ہے جو مدد حضور سرور کائنات دے قبضے رہا ایک وقت تک. صاحب قبض العمال لکھ رہے ہیں جو جس وقت یہ آیت اتری ہے, وہ آتے زن قربا حق کہو اپنے کرامت دارا انہوں دا حق دے. حضرت نے باقاعدہ ایک دستاویز لکھی ہے اور جناب زہرات بلا کے مدد دی جاگیر اپنی دین نو ہبا فرمائی. ایک امر جس کو تے سب دا اتفاق ہے اور انکار کر ہی کوئی نہیں سکتا, وہ یہ ہے جو وفات سے پیغمبر تک فدق بی بی نے قبضے رہا, فدق بی بی نے قبضے وچ رہا. اگر مان مسلمین آ تو پیغمبر نے اپنی دین کو دیتا کیوں؟ جی اس وقت تو شیعہ سنی کا اتفاق ہے نا, آج وفات سے پیغمبر تک بی بی کا قبضہ, جی اس کو بعد لیا گیا. اختلاف اسے جائے جو لین والے حق دوتا آئے یا حق دوتا نہ آئے, اسے اختلاف ہے. اس حد تک سے اتفاق ہے جو وفات پیغمبر تک فدق دا قبضہ بی بی دا کولا کیوں گا؟ اگر ماں دے مسلمین ہے, ماں دے مسلمین ہے تو پیغمبر تو یہ حق نہ پہنچنا جو اپنی دین نو دے چھوڑے. جب یہ اپنی دین نو دے چھوڑیا تو اس زمانہ یہ ہے جو پیغمبر دی ملکیت تلک ہے, خالص ملکیت ہے. اور قبضہ دلیل ملکیت ہے, قبضہ ملکیت دی دلیل ہے. یہ ہے نا آج دی قانون وچ بھی قبضہ دلیل ملکیت ہے, آج دی قانون دے وچ بھی, بلکہ ہمیشہ تو شری قانون ہو رہا ہے یا غیر شری, ہر قانون دے کامل مالک تصور کیتا رہتا. اگر اس دے خلاف کوئی دعوے دار ہو رہا ہے تو اس دے کو گواہ منگے رہ دے, جو اس دے قبضہ تو دعوے دار گواہ پیش کر, جو اس ہے میری ہے اس بھی نہیں. قبضہ خود دلیل ملکیت ہے. لذا بی بی نے ملکیت ہونے کسی عقل مند نو شک اور شبہ نہیں ہونا چاہیے. اگر ماں دے مسلمین ہوں گا تو پیغمبر اس نو خرچ کریں دے جی میں دوسرے مسلمانوں کے مال زکات حمص وغیرہ تو خرچ کرے دے آئے. یہ نہیں ہوا. حضور سرور کائنات نے اپنے کارندے فدق تو اٹھا لے, جناب زہرا نے اپنے کارندے گزارین بٹھا دیتے. اس دن بھی اتفاق ہے فدق دے لے لین دی اطلاع بی بی دے کاردار نے آ کے دیتی آئی. بی بی دے زمینہ دے کاردار نے آ کے بی بی دے دروازے تو دے بی بی دے کاردار نے آ کے دیتی آئی. بی بی دے زمینہ دے کاردار نے آ کے بی بی دے دروازے تو تے اطلاع دیتی آئی جو اساں تیریاں جاگیراں تو بے دخل کر دیتا گیا. یہ بھی دلیل ہے اس امر دی جو قبضہ بی بی دا.
کا ہے کتنا؟ اللہ نے فرمایا اور بعض واضحات دے منکرین نو عقل دیا جنہیں گل نہیں کوئی نہیں. حضرت پر نہ تے انکار کرے تھے نہ اقرار, نہ انکار نہ اقرار. کتاباں تواترات انکار نہیں کرن دیتے تے جے اقرار کریں تو اپنے مسلک نو وہ زد پہنچ دی ہے جس کا تدارک کوئی نہیں, جس کا تدارک کوئی نہیں. رضا پیر میں نہیں آ چند کھجیاں بی بی لے کے کے کر حکومت جو لے دی آئیاں تو چند کھجیاں بی بی من کے چند کھجورا بی بی من کے کے کرنی آئیاں حکومت جو لے لی آئیاں جی. اقل مند یہ نہیں سجے گا جو چار کھجیاں حکومت لے کے کرنی آئی چار کھجیاں حکومت کے کرنی آئی. اگر بی بی چار کھجیاں من کے کچھ نہ کرنا تو حکومت کا خزانہ چار کھجیاں کے نام کتنے بھری کا آیا حکومت نے حد صاف کیتے ہیں اقتدار آمن کے بعد. یقیناً وہ اتنی بڑی جاگیر ہے جی اقتصادی طور پہ اس کا سلب کر لینا کمزور کرے دایا اور حکومت دے خزانے نو طاقت اور قوت پہنچایا بھی کمزور ہو رہا اقتصادی طور پہ جی. اس زمانے کی اقتصادیات سے بڑا سا کھلوتا ہے اپنے نام لوگوں رلامن دست پتر و فاقہ کا زمانہ جی حاجت مندر کی بھرمار جی مال و دولت لوگوں کو اپنے نام ملاون واسطے یا سامان جنگ آ خرید کرنے واسطے بہت مومن لگوان ہے ابھی کو کمزور کرو اقتصادی طور دست ہے کچھ ناراض اور دروازے دوستوں محتاجہ مساکین اور حاجت منا کا ہجوم مک وجس ہوتا. مساحت تاریخ نے نہیں لکھی گلا میری یاد رکھے مساحت تاریخ نے نہیں لکھی جو طول عرض کتنا آیا فضل کا. البتہ آمدن کا تذکرہ تاریخ نے کیتا جو زیادہ تو زیادہ آمدن فضل بھی چالی ہزار دینار سالانہ آئی اور کم از کم چوبی ہزار دینار. اس کو روپیہ نہ سمجھا جو چوبی ہزار دینار چوبی ہزار روپیہ ہونا ہے یا چالی ہزار دینار چالی ہزار روپیہ ہونا ہے. دینار سونے کا ہوتا دینار سونے کا سکہ اور درہم چاندی کا سکہ ہوتا ہے. دینار کا وزن ہوتا ہے ایک مسکال شرعی اور اڑائی مسکال کا ہوتا اساڈے مرسوم پیمانے دے لحاظ نال ایک تولا. اڑائی مسکال کا ایک تولا ہوتا ایک مسکال کا دینار ہوتا ہے ایک مسکال کا. یہ سونے دے وزن دے لحاظ نال کم از کم سالانہ آمدن جاگیر فدق دی بندی آئی 8600 تے کچھ تولا سونا 8600 تے کچھ تولے سونا. یہ آئی کم از کم جاگیر فدق دی آمدن. اگر موسم اچھا ہویا باغات پھل پھول ٹھیک لینا تے آمدن ود کے 40000 دینار تک پہنچ ویتی آئی اور 40000 دینار نو تقسیم کر لیو اور اس دے تولے بنا لیو تو اندازہ کر لیو جو مقدار سونے دی کتنی وج بنتی آئی. اسی دے ذریعے دے نال علی کا گھر چلتا
مساکین دی حاجت روائی ہوندی ہے، حاجت مند علی دے دروازے تو کوئی واپس نہیں ویدا، علی امیر ہے، علی فقیر نہیں۔ خود پاک پیغمبر نے بھی بال زمینہ آباد فرما کے اور اپنے ہاتھ دے نال کھجوراں دے باغات لا کے حضرت امیر علیہ السلام و سلام نو عطا فرمائے، اس واسطے جو پیغمبر دی اولاد علی دے گھر آئے، پیغمبر دی اولاد علی دے گھر آئے۔ ہو سکتا پاک پیغمبر اپنی اولاد دے واسطے اعتماد فرما رہے ہوں، آج کسی وقت فقر اور فاقے دی ذات دے وچ نہ آون، لیکن اگر وقت امت دے کام جو وہ پیغمبر دے مقصد دے خلاف اقدام کرے، کسی نو حکومت لے لیا ہے اور ایک دفعہ نہیں کئی لیا کئی واپس کیتا، اور اس دے وچ ایک بہت بڑا علمی نقطہ مختلف لوگوں کا لینا مختلف لوگوں کا دینا، اس زمانہ یہ ہے جو بی بی نو محروم کرن واسطے جیڑی حدیث ودا کر کے پیش کیتی گئی آئی، جو اسی گروہ انبیاء نہ کئی دے وارث ہونے ہیں نہ کئی نو وارث بنانے ہیں، اس دوتے مسلمانہ دا اتفاق نہ، اس دوتے مسلمانہ دا اتفاق نہ۔ اگر لوگ اس گل کو سچا سمجھتے ہوں دے آت فلک دی واپسی پھر لینا پھر واپسی لیا ہوں نہیں ہے جیڑے آل بیت پیغمبر دے نال قد و قامش رکھتے آئے۔ آج جناب تھوڑا جا میں عدل و انصاف دی طرف آیا انہاں واپس کیتا، پتہ جانے بھی میں عمر ابن عبدالعزیز دے حالات دے وچ پڑھ رہے، اس کسی نے عمر ابن عبدالعزیز دے عنوان دے نال ایک کالم اخبار وچ لکھیا، غالباً خبر آئی یا دوسری جنگ آئی، اودے وچ لکھ رہے جو سب تو بڑا کارنامہ اس شخص دا ہے جو تمام اموال جیہڑے نا حق لوگوں کو لے گیا ہے اس نے واپس کر دیا، فدق بنا نہیں لیا، لہذا فدق بھی اس ذمے نے جا گیا۔ زمانہ ہے جو لکھن والے کا نظریہ بھی یہ ہے جو ان کا سابق حکومت نے وہ سارے اقوام لوگوں نے نہ حق اپنے قبضے کے بیچ لے لے آئے، اور اس شخص نے ان اقوام نو اپنے منصفانہ مزاج کی بنیاد پہ واپس کیا۔ جی زمانہ ہے جو لکھن والا فدق نے بھی اقرار کر لیا، نہ جو اس مال کو بھی ناجائز لے گیا آیا، اور عمر ابن عبدالعزیز نے اس کو واپس کر دیتا۔ اس دوتے بھی شیعہ سنی دا اتفاق ہے جو حضرت عمر ابن عبدالعزیز نے اس کو واپس کیتا، یہ نمان ہے جو حضرت عمر ابن عبدالعزیز لے لین والے دے نال اتفاق نہ رکھتے ہیں، پہلی حکومت نے لے لیا کچھ لوگ آتے ہیں کہ دوسری حکومت واپس کر دیتا ہے، واللہ عالم۔ اسی اتنی مہربانی دے قائل نہ ہو سکتے جو جس شخص دے مشورے دے نال جناب خلیفہ اول نے لکھ دیر دے باوجود پھر واپس لے، یہ گل نہیں سمجھائی دے، یہ تاریخ لکھ دیتی آئی بی بی نے جس وقت فرمایا نہ پھر وہ دربار کو بعد دربار دی پیشی تو بعد پھر جس وقت بی بی نے اپنی حقانیت استدلال ون کے پیش کیتا نہ گھر دے بھی گھر دے بھی اس وقت تاریخ لکھ دیتی تاریخ لکھ دیتی۔ دوسرے صاحب آئے انہوں نے پوچھا کہ فدق دی واپسی دا پروانہ امور سلطنت کے میں چلا سو، امور سلطنت بغیر فدق دی آمدن دے کے میں چلا سو، ورکا لیا بعض
مدرسین لکھتے ہیں جو بی بی دے سامنے پڑھ لگا ذہن اس مہربانی دی طرف نہیں رہتا. تیسری حکومت نے فضل دے نال جڑا معاملہ روان رکھا وہ خود دلیل ہے سمر دی جو ان لوگوں کا نظریہ یہ آ جو اس قسم کے مال کے نال حکمران جو کرنا چاہے کر سکتا مروان نو دے چھوڑیا فدق مروان نو دے چھوڑیا جی اگر مروان نو دینا حاکم دے واسطے جائز ہے تو دکھ دینے رسول نو دینا جائز نا اگر اس کو تو اعتراض نہیں کسی راج مروان نو دے دیتا گیا فدق اگر رسول زادی نو دے چنے دیتا گیا اعتراض آپ مروان نو اس وقت دیتا جاتا جی دیتا جا رہے آج چاچے دے پتر ہے اب جائیے گا مروان کو دیا مروان جاگیر فدق دے نال عرب دے عمرا دے وچ شمار ہون لگ گیا جس دے والد نو حضور سروے کائنات نے شہر بدر فرما دیتا اور مروان بھی اپنے پیو حکم دے نال پہلی حکومت نے نہیں آن دیتا ہاں نہ اس دے پیو نو آن دیتا نہ اس نو آن دیتا حکم مر گیا تیسری حکومت نے اس نو بلا لیا کیوں بلایا ہاں یہ بات انہوں نے لوگوں کو پوچھے بنے ہاں جی یہ گلوں برداشت نہیں کریں دے پوچھے بنے جو کیوں بلایا ہاں پاک پیغمبر دے ترید اور شہر جو کٹے ہوئے شخص نو بلا کے تے پھر اس دو تے نواز شاد تک کے مطلب بدک ویا حضرت امیر دا دور آئے اور قائد اتن شیعہ سنی نو اس گل دا قائد ہونا پاؤدا جو فدق حضرت امیر نے لے لے جی قائد اتن اس طرح اصول نو اور قانون نو سمجھا ہے انہا دا نزدیک فدق حکومت دمان انہیں گل اور علی جو تا حکمران علی منادہ نزدیک بھی چوتھا حکمران برحق ہے خلیفہ راشد ہے سمجھا گئی ہے اگر فدق پہلے خلفاء دی ملکیت آ حکومت دے طور دوتا ہے تو چوتھے علی برحق خلیفہ ضلع منادہ نزدیک فدق حضرت امیر دے زیر تصرف ہے تو ساڑھے نزدیک اپنے پترہ دے واسطے دنا فدق علی دی ملکیت ہے اسادے لحاظ نال فدق علی دی ملکیت ہے اور لوگاں دے لحاظ دنال علی حکمران ہون دی حیثیت دنال فدق دا قابض ہے حضرت امیر دوبار پھر فدق گیا بنی امیہ دے کول لے لیا معاویہ بن ابی سفیان نے اس نو تقسیم کر دیتا تری حصے تے ایک حصہ گیا مروان دی طرف ایک حصہ گیا یزید دی طرف اور ایک حصہ گیا عمر ابن عثمان دی طرف حضرت عثمان دے برزن دی طرف ترے چار پانچ کھجیاں شہزادے نے بھی تقسیم نہیں ہونیا شہزادہ دیوچ بڑیاں بڑیاں جاگیرہ تقسیم ہونیاں اور فدق مقبول رہا بنی امیہ دا یہاں تک کہ عمر ابن عبدالعزیز دا دور آیا شیعہ سنی دا اتفاق ہے جو عمر ابن عبدالعزیز نے فدق نو واپس کیتا جناب عبداللہ مہد حضرت عبداللہ
ماں سادات دے وچ چکے سب تو بزرگ اس وقت جناب عبداللہ آباد آئے, حضرت حسن مجتبیٰ دے پوترے اور حضرت امام حسین علیہ السلام و سلام دے دوترے جناب فاطمہ کبریٰ دے وڈے فرزند, حضرت حسن مسنا دے وڈے فرزند جناب عبدالرحمان, جناب عبدالرحمان نو فدق واپس کر دیتا جو جیویں جیویں سادات دا حق بنتا اس دی آمدن سادات تو تے تقسیم ہوندی رہے. اس نو تے سادات نے شکریہ دے خط لکھے, جناب فاطمہ کبریٰ دی حالت تک زندہ آئے, بی بی نے بھی شکریہ دے خط لکھیا اور عمر ابن عبدالعزیز نے جواب دے وچ لکھیا جو بی بی میری زندگی دی دعا فرمایو میں تہاڈے دوسرے حقوق نو بھی معاف گزار کرے. دن جو عمر ابن عبدالعزیز نو بنی امیہ نے ظاہر دے کے مار کر دیا, پدر میں قبضہ پھر لے لیا, پھر پدر مقبول رہ رہا بنی امیہ دا ابو العباس صفاح دے زمانے تک, پہلا خلیفہ بنی عباس دا ابو العباس صفاح, اس نے پھر پدر واپس کیا. اس تو بعد پھر منصور میں لے لیا, منصور تو بعد پھر ہادی نے واپس کر دیتا, پھر مادی نے لے لیا, پھر مامون نے واپس کیتا, مامون دا واپس کرنا البتہ ایک اچھے انداز دا نالا تمام علماء نو اکٹھا کر کے اس نے یہ مسئلہ پوچھا جو تہاڈا کے نظریہ کیا فدق دے گواہ عادل آئے, کیا فدق دے گواہ تہاڈے نزدیک عادل آئے؟ تمام نے دل اتفاق آخیا جو فدق دے گواہ آن دی عدالت کسی شک اور شبے دی گنجائش نہیں. جدا ایک دستاویز لکھی ہے جس کا خلاصہ یہ آج میں سنت پیغمبر کو عمل کرے نے ہوا فدق واپس کر رہا, جی پاک پیغمبر نے فدق اپنی دین ہدا فرمایا آیا جی میں بھی حضرت دی اولاد نو بی بی دی اولاد نو واپس کر رہا. متوکل نے پھر فدق انہ موارد سے کئی واپس کر دیتا جی میں مامون دی واپسی تو پہلے آ کسی نو منگن گئی آئی, منگن وجنے ہی بڑی گا مجبور کر دینا اس وقت ہے آج وہ آوے اپنا کیس پیش کرے, بڑی گل ہے اجازت بھی نہیں گئی آج کوئی ایک ادھر کر سکے جو پتہ نہ ہے, اگر پتہ ہونا تو لگے رہتے دروازہ جو مسجد کے کھل دو جی دروازہ مسجد کے کھل دو لگے رہتے نہیں ہویا. صبح تو یہ تمام شروع کیتا دربار دے وچ وجن دا اپنے دروازے تو لے کے مابے دے ممبر تک ایک کناد لوائی, بنی ہاشم دی عورتاں اور کبھی رات نو اکٹھا کیتا گھیرے دے اپنا قدم مسجد دے وچ رکھیا, ویکھن والیاں آدی آئیاں جو قدم چایا تے پتہ انہیں لگتا ہے رسول ٹولدا رہتا مرکے دے دامن زمین تو خط چھک رہا اس کناب دے نال اپنے بابے دے ممبر دے قریب وج کے کھڑی ہوئی ہے آہ بریس. اس بعد ڈھا نکل گئی بس روتی روتی کناب دال بہ رہی ہے. بعد آ مسجد دودھ کی گری اداری ہوا روتے رہے جس وقت لوگ کا رونا تھمیا اس وقت پوچھا فد
تک میرے بابا ہبا فرما گیا ہے، میری کارندے نو میری اجازت تو بغیر میری جاگیرہ تو کیوں ہٹا دیتا ہے؟ بہت بڑی غلطی ہے. اگر دوسرا سوال، بہت بڑی غلطی ہے. کتنے لوگوں کا کو گواہ نہیں منگے گئے، یا ایک گواہ سے اتفاق کر لیا گیا؟ اس واسطے جو اس شخص شرف جھوٹ بولن تو مانے ہیں، جھوٹ نہیں بولتا. جابر ابن عبداللہ ساری جھوٹ بول سکتا، جو کچھ آدھا دے دو، کسی گواہ کی ضرورت نہیں. اس واسطے جو صحابی ہے، ہاں رسول بھی تھی، اپنا دعویٰ پیش کرے گی، حکومت گواہ مانگتی ہے. بی بی کوئی اس دعوے دا ہبے دا کوئی گواہ بھی ہے یا؟ تطہیر دی مالک انما یرید اللہ لیذھب بالفساد، قسمت معاف، رسول بھی نکلنی تھی. حضرت امیر جو خطرناک ہوئے نا اس معاملے کے تحت، اور حضرت نے سخت ترین ایک لفظ استعمال فرمایا. حضرت فرمانے بلا شخص اپنی ایڑیاں تے پیشاب کرن والا، یہ نان و معاشر الانبیاء دی حدیث گھر کے پیش کرے گا، اس دی گل معتبر ہے؟ اس دی گل معتبر ہے؟ تے جس دے حق دے وچ آیت تطہیر اتری ہے اس دی گل معتبر نہیں؟ بارے خدا فرمایا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اهل البیت ویطهرکم تطہیرا. آپ بھی یہ گل کیتی ہے، کام نہ کرے بھی تو میری طاقت نہ جو میں یہ تصور ہی کر سکی ہاں، پر میں بھی یہ میرے خلاف اگر کسی جرم سے گواہ قائم ہو وجن میرے تو حد جاری کرے سو، میرے تو شری حد جاری کرے سو. ایک بار ان پجمے تو حیا کی وجہ تو سکون داری ہوا، ایک بے حیا بولیا رکھنے لگا، ہاں بی بی ظاہر شریعت کا حکم ہی ہے جو تیرے خلاف بھی اگر گواہ قائم ہو وجہ تو تیرے تو حد جاری کی ویسی. پر میں دیا کذب کا ولومتا، تو جھوٹ بول رہا، تو کمینگی کر رہا، میری طہارت کا تو گواہ خدا، میری طہارت کا گواہ تو خدا ہے. جس کی طہارت کا گواہ خدا ہو، خدا کی گواہی کے مقابلے لوگوں کی گواہیاں قبول نہیں کی. میں گواہ اور میں دیے میرے ابھی گواہ، میری ام احمد گواہ. ام احمد ایک عورت ہے، علی اپنے نفے دی گواہی دے سی، پھر دعوے نو بدلیا. پر میں دیے ہبا اگر قبول نہ ہو کرے دے تو پھر میرے واپے کی جاگیر ہے، میں وارث ہاں جی. یہ مطلب یہ ہے جو حکومت بھی تسلیم کرے دی ہے، جو حضور سروے کائنات دی ہے جاگیر جی، بی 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 حضور سر کائنات دی جاگیر ہون تو تے دوسرا دعویٰ دائر کرے دین، جو پھر میں بابے دی وارث ہاں، پھر میں بابے دی وارث ہاں. اگر ہبا قبول نہ ہو کرے دے تو میں بابے دی وارث ہاں، پھر جاگیر ہبا نہیں ہوئی، میرے بابے دی ملکیت تو باقی رہ گئی ہے، میں بابے دی وارث ہاں. نیت حکومت میں جواب دے تو قرآن دے خلاف گل پیش کیتی ہے، جو نحنو معاشر الانبیاء لا نرس ولا نورس، اسا تیرے بابے دے کول سنیا جو اسی گروہ انبیاء نہ کسی دے وارث ہوندے ہاں نہ کسی نو وارث بنانے ہاں. اتھے پھر آیات وراثت پڑھنی شروع کی، پہلے تو فرمایا یہ قرآن کا حکم ہے، اب تارے صحابہ ولا عارث ابھی، جو
ਤੂੰ ਤੇ ਪਿਓ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਹੋਵਾਂ। ਯੂਸੀ ਕੁਮੁੱਲਾ ਸੀ ਆਦਾ ਦੇ ਕੁਮਲਿੰਦ ਕਰੇ ਪਿਛਲ ਹੱਸੇ ਬੰਦ ਸਜੈ। ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਅਦਾ ਜੋ ਹਰ ਔਲਾਦ ਵਾਰਿਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਵਾਰਿਸ ਹਾਂ ਸੁਲੈਮਾਨ ਉਹਦਾ ਉਹਦਾ ਸੁਲੈਮਾਨ ਦਾ ਉਹਦਾ ਵਾਰਿਸ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਨਾ ਸਿਰਫ ਨਬੂਵਤ ਤੇ ਇਲਮ ਦਾ ਇੱਕ ਹਜ਼ਾਰ ਅਸੀਰ ਘੋੜਾ ਜਨਾਬ ਸੁਲੈਮਾਨ ਇਬਨੇ ਦਾਊਦ ਨੂੰ ਵਿਰਾਸਤ ਵਿੱਚ ਮਿਲਿਆ। ਜਨਾਬ ਜ਼ਕਰੀਆ ਤੇ ਇੰਨੀ ਖਿਦਮਤ ਮਵਾਦੀਆ ਨੇ ਬਰਾਈ ਮਮਰਾਤੀ ਆਕਰਾ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਆਪਣੇ ਚਾਚੇ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਡਰ ਹੈ ਔਰ ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਬਾਜ ਹੈ। ਫਹਬਲੀ ਮੇਰੀ ਲਗੋਦ ਕਾ ਬਣੀ ਜਈ ਯਾਰੇ ਸੋਦੀ ਵਜਾਰੇ ਸੋ ਮੇਰ ਆਲ ਯਾਕੂਬਾ ਵਜਹਰ ਹੋ ਰੱਬ ਰਬੀਆ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਸਾਡੇ ਬਾਕੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਵੀ ਵਾਰਿਸ ਹੋਵੇ ਔਰ ਆਲ ਯਾਕੂਬ ਦਾ ਵੀ ਵਾਰਿਸ ਹੋਵੇ ਵਜਹਰ ਹੋ ਰੱਬ ਰਬੀਆ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਉਸਨੂੰ ਪਸੰਦੀਦਾ ਕਰਾਰ ਦੇ। ਚਾਚੇ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਕੋਲ ਖੌਫ ਆਇਆ ਜੋ ਮੇਰਾ ਇਲਮ ਖਸ ਲੈ ਸਨ, ਚਾਚੇ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਡਰ ਆਇਆ ਜੋ ਮੇਰੀ ਨਬੂਵਤ ਖਸ ਲੈ ਸਨ। ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ਕਰੀਆ ਮਾਲਦਾਰ ਆਏ ਡਰ ਇਹ ਆ ਜੋ ਮੇਰੇ ਚਾਚੇ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਮੇਰੇ ਅਬਵਾਲ ਨੂੰ ਨਾਜਾਇਜ਼ ਮਵਾਰੇ ਤੋਂ ਖਰਚ ਕਰੇ ਸਨ। ਲੀਲਾ ਐਸਾ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਪਸੰਦੀਦਾ ਹੋਵੇ ਔਰ ਮੇਰੇ ਮਾਲ ਨੂੰ ਸਹੀ ਮਸਾਰਿਫ ਤੋਂ ਖਰਚ ਕਰੇ। ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਦਾ ਜੋ ਅੰਬੀਆ ਦੀਆਂ ਔਲਾਦਾਂ ਵਾਰਿਸ ਹੋਣੀਆਂ, ਤੂੰ ਕਿਹੜਾ ਆਦਾ ਜੋ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਨੇ ਆਖਿਆ ਜੋ ਅਸੀਂ ਗਿਰੋਹ ਅੰਬੀਆ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਹੋਣੇ ਆ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵਾਰਿਸ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ। ਬੀਬੀ ਦੀ ਕੋਈ ਆਇਤ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨਜ਼ੂਰ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਆਖਿਰ ਰੋਂਦੀ ਘਰ ਦਾ ਕੋ ਹੋ ਸਕਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨਾਲ ਉਸ ਇੱਕ ਪਾਸਾ ਹਸਨ ਉਸ ਦੂਜਾ ਪਾਸਾ ਹੁਸੈਨ ਉਸ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਮਾਂ ਦੇ ਬੁਰਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਚਮਟ ਵੈਂਦੇ ਹੋਣ। ਅੰਮਾ ਕਿਉਂ ਰੋਂਦੀ ਹੈ ਗੈਰ ਵਾਈ ਮਸੇ ਵੈਟ ਕਰੇ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਰ ਰਹੀ ਸੁਪਤ ਆ ਗਈ ਹੈ ਬਸ ਆਏ ਬਸ ਰਾਤ ਨਹਾ ਸੁਪਤ ਆ ਲਈਆ ਮੈਂ ਸਿਰ ਨਾ ਲਿਆ ਲਈਆ ਬਾਬਾ ਮੇਰੋ ਤੋਂ ਮੁਸੀਬਤ ਆਈਆਂ ਤਿੰਨਾਂ ਤੋਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਦੱਸਿਆ ਰਾਤੀ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹਾ ਕਈ ਬਾਬੇ ਦੀ ਕੁੜੀ ਸੁਹਾਵਣ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਈ ਰੱਜ ਕੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੋਣ ਦਿੱਤਾ ਕਈ ਵੱਜ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਦਿੱਤਾ ਨਹੀਂ ਇਸ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਿਸ ਦੇ ਤਸ਼ੱਦਦ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੋਇਆ ਅੱਗ ਔਰ ਲੱਕੜੀਆਂ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰਕੇ ਰੋਮ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਲਹਰਾ ਦਿੱਤਾ ਆਏ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਕੇ ਦਾਜ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਆ ਕੇ ਖੜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਆਲਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਕਫਨ ਵੀ ਮੈਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਆਲਾ ਤੇ ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਦੀ ਸੋਗਵਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਜ ਰੁਕੀ ਵੀ ਨਾ ਮੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਤੂੰ ਹੱਟ ਵਜੋ ਇਸ ਪਾਸੋਂ ਇਸ ਰਾਤ ਵੱਧਦਾ ਰਿਹਾ ਜੋ ਬੀਬੀ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ ਉਸ ਪਾਸੋਂ ਮਿੰਨਤ ਕਰਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਜੋ ਹੱਟ ਵਜੋ ਆਖਿਰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਧੱਕਾ ਲੱਗਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲਿਆ ਉਹ ਬਾਦ ਬਾਬੇ ਦੀ ਮੌਤ ਦੀ ਮਾਰੀ ਤਾਂ ਤਾਂ ਦੀਵਾਰ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਦਿਸ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਦੀ ਮੇਖ ਸੀਮੇ ਰੱਖ ਦਾ ਉਸ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਵਸਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਪਹਿਲੀ ਦੀ ਹੱਡੀਆਂ ਟੁੱਟ ਗਈਆਂ ਬਾਦੀ ਬਾਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਗਈ ਹੈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ
ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਟ ਵੰਜੋ ਵੈਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਰਨ ਨਸ਼ਾਰੀ ਵਰਨਾ ਮੈਂ ਸਰ ਦੇ ਵਾਲ ਖੁੱਲੇ ਸਨ ਵਾਦਾ ਜਾਨ ਦਾ ਕਮੀਜ਼ਾ ਵੀ ਆਲਾ ਰਾਸੀ ਬਾਬੇ ਦੀ ਕਮੀਜ਼ ਜਾ ਕੇ ਸਰ ਤੇ ਰੱਖਸਾ ਬਸ ਦੁਆ ਕਰੇ ਸਾ ਮਦੀਨਾ ਸੜਕ ਹੋਵੇ ਸੀ ਸਰਮਾਵਾ ਦਿਨ ਜੋ ਮੈਂ ਦਿੱਤਾ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਹਲੀਆਂ ਗੁਬਾਰ ਉੱਡਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਆ ਸਾਰੇ ਆਜ਼ਾਬ ਨਮੂਦਾਰ ਹੋਏ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਰ ਬਾਹਰ ਆ ਚੁੱਕੇ ਆਏ ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਪਈ ਹੈ ਪਰ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਆ ਸਲਮਾਨ ਅਜ਼ਰਕ ਬਿੱਤਰ ਰਸੂਲ ਇਲਾ ਇਹ ਸਲਮਾਨ ਦੇ ਭੱਜ ਕੇ ਮੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਅੱਜ ਔਰ ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਬੱਜ ਆਜ ਅਲੀ ਪੇ ਆ ਦੇ ਨੀ ਤੂੰ ਦੇ ਰਹਿਮਤ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ ਦੀ ਧੀ ਹੈ ਪਰ ਦੁਆ ਨਾ ਕਰੀ ਮਦੀਨਾ ਜ਼ਰਾ ਖੋਵੇ ਸੀ ਸਰ